السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم حاجی عبد الواب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا اصلاحی بیان بہت ہی اچھی کارگزاری کی گئی ہے اس بیان میں ضرور سنیے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں جزاک اللہ آئی دیکھو آپ تارا شان ہماری چیزوں کا ایسے پورا فرمائیں گے اور ایک اور بات ہے پورا ہونا میرے دوستو یہ اصل نہیں ہے امب علیہ شام کی ضرورتیں ہمیشہ پوری تھوڑی ہوئی ہیں کبھی پوری ہوئی کبھی نہیں سب نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ضرورتیں کبھی پوری ہوئی کبھی نہیں سمجھ. مگر جو اصل کام ہے آپ بتا گئی نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امام ہے اور شاور اللہ علیہ مفت نہیں ہے وفاقی کی وجہ سے پیچھے گر جاتے ہیں so, کسی نے یوں نہیں کہا کہ بھئی پہلے میں کھانے کو پھر نماز پڑھیں گے چودہ سو آدمی اور تین دن سو کچھ نکلتا کھودنے میں لگے ایک سا بھی آتے ہیں کہ یار سنو میرے پیٹ پہ دیکھیے دو پتھر بندے ہوئے آپ نے شاید دیکھو میرے پیٹ پہ تین پتھر بندے ہوئے سمجھے so, بھائی یعنی کھانے کیونکہ کھانا نہیں ملا اس لیے کام نہیں یہ نہیں بات ہے سمجھے تو میرے بھائی اور دوستوں حق تعالی شانوں نے ہمارے میں سارے شخص کو ہر شخص کو سارے عالم میں یعنی ہدایت کا ذریعہ بنا دیا اتنا پوچھا اللہ تعالیٰ نے کام دیا ہے ہمیں اور اللہ تعالیٰ نے یہ شدید کی دواری دور سے پوری ہوگی تو جب کام کرو گے بالکل ہر حال میں فقیر بھی میرے دوست ایک دانا نہیں ہے کھانے کو اس کے کئی بچے ہیں اب اگر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ملعی مقصد کے لیے محنت کرتا ہے اس کو نقل نصیب ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اس کے بیوی بچوں کو نقل نصیب ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں حضرت ساتھ بڑے دلا اور ان کے ازواج آج... جی مطالعہ کی اور اس حال میں مر گئے جی تو اس کا اثر ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کے ساتھ اور ان کے گھر کے بیوی بچوں کا جو ہے اثر ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کے ساتھ اور اگر دنیا میں جتا رہے تو جیسے اللہ رب العزت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے عالم ہدایت کا ذریعہ بنایا اور کی ذات کے ذریعہ بنایا ایسے اللہ رب عزت اس کو بھی بس کے بھی بچوں کو بھی بنایا ایسے اللہ ربور عزت اس کو بھی بس کے بھی بچوں کو بھی سارے عالم ہدایت کے آنے کا ذریعہ بنائے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرے اور بیل آئکن پر کلک کرو مزید بیانات کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کریں بہت ہی شکریہ میرے دوستوں ہمارے میں ہر شخص جو ہے سارے عالم کی ہدایت کے آنے کے ذریعہ ہے سمجھے بھائی اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے میں سے ہر شخص بس یہ عزم کرنا پڑے گا یہ ارادہ کرنا پڑے گا بھائی میں کیا ہندوستان میں نے دیکھا انہوں نے جامو دی میں اور بچاروں نے پتھروں نما تو پاجامے پہنے ہوئے وہ چھوٹے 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 سے کمیز میں نے کہا بھائی یہ تو بڑے خوش قسمت لوگ میں نے کہا بھائی یہ حضرات جتنی جلدی سے دین ساری دنیا میں دین کے پہلے کا ذریعہ بن سکتے ہیں اس لیے کہ سابق رام رضوان اللہ علیہ وجمین کے ساتھ انہیں زیادہ نقل نصیب ہے جو پہننے کو بھی پورا نہیں تھا کھانے کو بھی پورا نہیں تھا پینے کو بھی پورا نہیں تھا ہماری کم قسمت یہ ہے کہ سورت کے پورا نہ ہوتے ہوئے غیرت کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ سلم کی تمہارا کام کرنا ہم نے سیکھا نہیں اور نہ ہمارے ماں باپ نے سیکھا کہ ضرورت کے پورا نہ ہوتے ہوئے غیرت کے ساتھ سمجھ گیا سمجھ گا. کہ تم سارے عالم میں ہر کے ذریعہ کیسے بنو گے اور اتنی گھٹیا سوچ کہ یہ جی ہمارا کھانے کو کیا ہوگا میرے ہماری سوچ میں اور ایک گافی مشکل کی سوچ میں کیا بول ہوگا ایک نہیںری سوچ میں کیا فرق اب اگر ہم عروج صلی اللہ علیہ وسلم سوچ کو بھی سوچ بناتے ہیں اللہ اکبر تیری دنیا میں یہ جنم ذائق و روکھنے والے جو ہیں یا حکومت و ستگو والے جو ہیں یہ بھی اس کے بعد دوستو اللہ تعالیٰ یہ ان کے اوپر ہاتھ ڈالیں گے جو عروج صلی اللہ علیہ وسلم والے محنت کرنے والے ہیں اور ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں ان کو سمجھانے میں لگے ہوئے ہیں ایسے ذرائع تلاش کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ جس سے کہ انہیں اللہ پاک کے احکامات پہلے ہی آئے ہیں اور روکے پہلے ہی آئے ہیں میرے بھائی دوستوں یہ اس فکر میں لگا ہوا ہے ایک آدمی اور جب ایک گروہ لگا ہوا ہے ایک دھپا لگا ہوا ہے اس فکر میں سمجھے بات یہ ایک بستی لگی, لگی ہوئی ہے چھوٹی سی چھوٹی سی بستی لگی ہوئی ہے سمجھے اور میرے دوستوں اور ساری دنیا کے فکر اس کو. ساری دنیا کا قربانی سے یعنی دھانے کو پیچھے کرتا ہے پینے کو پیچھے کرتا ہے فکر ہی نہیں, نہیں کرتا اس کا کہ مجھے اللہ نے بھیجا وہ فکر. اس فکر. اس فکر میں اپنا فکر بناؤں گا اس فکر کو بنایا تو میرے دوستوں محنت کرتے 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 اس میں کوئی شک نہیں آزمائشیں تو آئیں گے امتحان تو اللہ گا کیا پکا ہے کہ نہیں ہے نا مگر امتحان دینے کے بعد اگر کوئی حکومت بھی اس سے گی تو اللہ تعالیٰ ان حکومتوں کو بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا اور یہ کے مقابلے کچھ ہے نہیں سکے اور پھر ٹکڑے ٹکڑے کرنا ہمارا مقصود تھوڑی ہے ہمارا تو مقصود یہ ہے کہ وہ ان کی زندگی کے طریقے بدل جائے ان کا یقین صحیح ہو جائے اور کی زندگی طریقے ہو جائے اسلام جو نام ہے کسی قوم کا نام نہیں کسی ملک کا نام اسلام نہیں ہے اسلام تو طریقوں کا نام ہے ایک خاص یقین کے ساتھ خاص طریقوں سے گزارنا گزارنا اس کو اسلام کے اللہ ہمیں اور آپ کو جو ہے سارے بادشاہوں کو وزیروں کو صدروں کو جتنے بھی ہیں غریب فقیر جو بھی ہیں ان سب کو میرے دوستوں اللہ پاک اپنے احکامات پھیلانے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چیزوں کو پھیلانے کا اللہ ہمارے میں سے اور آپ بنائے گا بنائے بنا گا بنایا ہے لیکن ہماری تو کم قسمت یہ ہے کہ اس کے ہمیں ہوش ہی نہیں ہے اس چیز یعنی اللہ نے تو ہمیں اتنا اچھا اسے بنایا اور ہمیں اس کی خبر ہی نہیں ہے. لڑکی کو بھی لڑکی کو بھی بیٹے کو بھی بیٹی کو بھی اور تربیت اس رخ پہ ہو رہی ہے دنیا میں کھانے کمانے والے بندے کو پورا کرنے والے بندے اور آپ سمجھتے ہی کہ اس نے شامل کیا سنا مجھے آپ محبت ہے سوچ سمجھ کے ہے سوچ سمجھ کے کہ اچھا پھر

اللہ تعالیٰ اسے نماز کے عطا فرمائے پوچھ لو یہ بیٹے مجھے صاحب مفتی صاحب سن لو پوچھو اگر حل کی ایک آدمی چیزوں کو ساری پورا کر دے گا تو اللہ تعالیٰ اسے حس کے عطا فرمائے اور اس کی عطا فرمائے سکاعت کو صحیح طریقے سے کر دے گا اللہ کر دے گا اللہ تعالیٰ اس کو سکات کے انعامات فرمائے آئی دوستو ایسی عرض ہے آپ آزاد کی ہندوت میں جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم والے مقصد کو اپنا مقصد بنا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال کو اس مقصد کے متعلق جو اعمال ہیں ان کو پورا کر دیں گے اکتالا سانخ اس کے اوپر صرف جی بھائی میرے اوپر یا آپ کے گھر پہ نہیں ہے نا سا... میں اس امت کا جو اوام ہے نا اس امت کا قیمام جو ہے مساجر نبوت پر ہے سب یہ جو کچھ کر رہا ہے اوروں کو بھی اس پہ لاتے ہوئے میں محنت کرتے ہوئے خود کو اس پہ لانے کی کوشش کر رہا ہے چیک چڑیا کا بچہ بھی نہ محنت میں لگے ہوئے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم والے درد پر غم پہ فکر پر یعنی ساروں مسلمانوں کو لانے کوشش میں لگے ہوئے کوشش میں لگے ہوئے لوگ آ نہیں رہے لگے ہوئے لگے ہوئے لگے ہوئے ہیں جی اور روزہ بھی رکھ رہے ہیں پھا کے برداش ذکر بھی کر رہے ہیں روای پڑ رہے کہ اللہ رات ہوئی دروازہ کھولے رات بھی اس کا غم ہے جو میرے دوست اس طرح جان مارے گا مارا مارا پھر رہے کبھی اس کے پاس کبھی اس کے پاس کبھی اس کے پاس بھی دت خوش آمد کر رہا ہے میرے دوستوں ایک وقت ایسا آئے گا جب کہ اللہ پاک کو رہو آئے گا اور تقریب جب اٹھائیں گے تو کیا ہوگا وہ لوگ کے امام تھے انہیں ہی اسلام میں داخل اسلام میں ہی داخل کروائے گا حاجی عبد صاحب نے اسی طرح یہ بیان میں بتایا تو میرے بھائیو بزرگوں جس طرح ہم نے حاجی صاحب کی یہ کارگزاری سنی تو اس سے کیا نتیجہ آپ لوگ اخذ کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی زندگی کن اصولوں پر بسر کرنا چاہیے اور کن راستوں پر جانا چاہیے تو ہمیں اللہ اور اللہ کے احکامات ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو بروئے کار لا کر دین کے کام کو آگے کرنا چاہیے اور ساری دنیا میں جتنا ہم سے ہو سکے دین کے کام کو پھیلانا چاہیے اسی میں ہماری بلائی ہے دین اور آخرت کی تو یہ دنیا تو عارضی ہے فنا ہونے والی ہے مگر مستقل دنیا جو ہے وہاں کے لیے ہم کچھ نہیں کر رہے کچھ محنت نہیں کر رہے تو ہمیں اس کے لیے بہت ہی محنت کرنی چاہیے اور محنت کرنے کے لیے کیا شرائط ہے ہمیں نماز پڑھنا چاہیے اور مرکز میں جانا چاہیے اور اللہ کے اور اللہ کے نبی کے احکامات کو ضرور فالو کرنا چاہیے جزاک